بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to my channel, Rakshik Ideas. Subscribe to watch it more. السلام علیکم مائی ویور، سب کیسے ہیں؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے، مزے میں ہوں گے، اور سب سے پہلے آپ سب کو میری طرف سے جشن آزادی مبارک ہو. آج ہے 13 اگست، 14 اگست کو پاکستان آزاد ہوا تھا. ہم لوگ آئے ہوئے ہیں لنچ کرنے کے لیے سی سالٹ ایمار، اور یہاں پہ چل رہی ہیں جشن آزادی کی سیلیبریشن، تو آئیے دیکھتے ہیں. Thank you for watching. Leave a comment below and subscribe.